बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 20 सितंबर और दिन है पीर का। ये हफ़्ता आलमी सिफारती और पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से बहुत ही अहम होने वाला है, क्योंकि 4 से 5 दिनों के अंदर अंदर कुछ मेजर डेवलपमेंट्स होनी है। ख़ास तौर पर इन लम्हात में जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ठीक इसी वक्त जो बाइडन इंतज़ामिया और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान कायम किए जाने वाले वर्किंग ग्रुप का पहला इजलास इस वक्त जारी है। सिर्फ यही नहीं, इस वक्त बनी गाला में एक क्लोज डोर सेशन यानी बंद कमरा मीटिंग की तैयारी की जा रही है। और इस मीटिंग में ना सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान, अमरीकी सदर जो बाइडन, बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी समेत 35 ममालिक के सरबराहान शरीक होने जा रहे हैं। क्या होने जा रहा है और क्यों बुलाई गई है ये मुलाकात और क्लोज डोर क्यों है, इस बारे में थोड़ी सी तफसील आपको बताऊंगा। और साथ ही बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन का वज़ीर आज़म इमरान खान के नाम एक ख़त और उन्होंने की है वज़ीर आज़म से दरख्वास्त, जिसे कबूल कर लिया गया है। और जो कोई ना कर सका वो वज़ीर आज़म इमरान खान ने कर दिखाया। इसकी क्या तफसील वो आपसे शेयर करूँगा। और अब क्रिकेट की दुनिया का एब्सोल्युटली नॉट, जी हाँ, पहले इसी पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं, फिर ये सारी तफसील आपको बताता हूँ। ख़ासतौर पर बनी गाला में होने वाली क्लोज डोर मीटिंग के हवाले से, जिसकी तैयारी मुकम्मल की जा चुकी है। और जब आप ये व्लॉग सुन रहे होंगे तो उस वक्त तक ये मुलाकात हो चुकी होगी। तो क्रिकेट के एब्सोल्युटली नॉट के हवाले से मुख्तसर बात कर लेते हैं जनाब, कि ये सारा जो न्यूजीलैंड का चैप्टर हुआ आपके सामने, उसकी तफसील में नहीं जाता, लेकिन अब सिग्नल्स भेजे जा रहे हैं पाकिस्तान में न्यूजीलैंड इंतज़ामिया की तरफ से कि इस विज़िट को रीशेड्यूल किया जा रहा है या करने के ऊपर गौर किया जा रहा है। ये बाज़ाब्ता कोई तहरीरी तौर पर नहीं भेजा गया। मेरी कुछ बहुत ही मोतबर ज़राए और स्पोर्ट्स के जो करता धरता हैं उनसे बात हुई तो उन्होंने बताया कि ऐसे सिग्नल्स भेजे जा रहे हैं कि हम इस जो सीरीज़ है उसको रीशेड्यूल कर लेते हैं किसी न्यूट्रल वेन्यू पर। तो जो ऑफिशियल वर्जन है पीसीबी का, वो क्लियर है इस बारे में कि पाकिस्तान की कोई भी होम सीरीज़ वो न्यूट्रल वेन्यू पर नहीं खेली जाएगी, यानी यूएई में जाकर खेलें या किसी और मुकाम पर, तो ऐसा नहीं होने वाला। जो भी सीरीज़ होगी जो ड्यू है पाकिस्तान में होने के लिए, वो पाकिस्तान में ही करवाई जाएगी। इसलिए ये क्रिकेट का एब्सोल्युटली नॉट क्लियर कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। आज शेख रशीद साहब ने भी कहा, जिस तरह से सिक्योरिटी की बात हुई, कि कैबिनेट ने मंजूरी दी। मैं कैबिनेट को चूँकि कवर करता हूँ तो अंदाज़ा है, मैं रिपोर्ट कर चुका हूँ। तो जिस दिन ये काबीना से मंजूरी ली गई न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को सिक्योरिटी देने के हवाले से, तो उस वक्त मैं भी ये सोच रहा था कि कैबिनेट से मंजूरी लेने की क्या ज़रूरत है। ये तो एक सेट प्रोटोकॉल है कि जो भी टीम आती है उसको सिक्योरिटी दी जाती है। लेकिन आज पता चला कि कैबिनेट से जो मंजूरी ली गई थी वो हाई सिक्योरिटी के लिए ली गई थी, यानी वीवीआईपी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल जो है उस हवाले से। और बहुत सारे लोग ये कहते हैं ना कि प्रेसिडेंशियल लेवल की सिक्योरिटी थी या फिर प्राइम मिनिस्टर के लेवल की सिक्योरिटी थी। तो मेरा बिलीव ये है कि ना ये प्राइम मिनिस्टर लेवल की सिक्योरिटी थी, ना ये प्रेसिडेंशियल लेवल की सिक्योरिटी थी, बल्कि इससे भी ऊपर लेवल की थी। क्योंकि मैंने सदर मुमलिकत को के प्रोटोकॉल को भी देखा है और वज़ीर आज़म इमरान खान की सिक्योरिटी को भी बहुत करीब से देखा है। इतनी सिक्योरिटी जितनी न्यूजीलैंड की टीम को मुहैया की गई थी, मेरा नहीं ख्याल कि उतनी प्राइम मिनिस्टर लेते होंगे या प्रेसिडेंट लेते होंगे। खैर, आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको बताया कि ये हफ़्ता आलमी सिफारती और पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से बहुत अहम है। तो हुआ ये है कि आज बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने वज़ीर आज़म इमरान खान के नाम एक मुश्तरका ख़त लिखा है। उनसे दरख्वास्त की गई है कि क्लाइमेट चेंज के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली सेशन में एक समिट का इनेकाद किया जा रहा है, एक क्लोज डोर मीटिंग अरेंज की जा रही है और दुनिया भर से सिर्फ 35 ममालिक के सरबराहान का इंतखाब किया गया है। और एशिया से सिर्फ 3 ममालिक हैं, यानी पाकिस्तान, भारत और इंडोनेशिया। इन 3 ममालिक के सरबराहान को बुलाया गया है। तो ख़त में उन्होंने वज़ीर आज़म से दरख्वास्त की कि वो इस क्लोज डोर सेशन का हिस्सा बने और अपनी तजावीज़ दें। यहाँ पर ये वाज़ेह रहे कि इस क्लोज डोर सेशन में सदर जो बाइडन भी शरीक हो रहे हैं, नरेंद्र मोदी भी शरीक हो रहे हैं, बरतानवी वज़ीर आज़म भी आएंगे और वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये दावत कबूल की है। और जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैंने सोर्सेज से चेक किया कि बनी गाला में इस वक्त इंतज़ामात किए जा रहे हैं। वैसे वज़ीर आज़म हाउस में भी हो सकते थे, लेकिन चूँकि टाइमिंग इस तरह की है कि प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म हाउस से चले जाते हैं बनी गाला में उस वक्त तक, तो ये ऑनलाइन एक वर्चुअल मीटिंग, क्लोज डोर मीटिंग होगी, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान अपने ख़यालात का इजहार करेंगे जो क्लाइमेट के हवाले से है, जो बाइडन अपनी राय देंगे, नरेंद्र मोदी अपना नुक्ता नज़र पेश करेंगे। तो एक तरह से आमना सामना जो है
وہ ورچوئل سیشن کے تھرو ہو رہا ہے, یا ہو سکتا ہے جب آپ یہ ولاگ سن رہے ہوں گے تو اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ آ جائیں گی, میں چونکہ تھوڑا پہلے ریکارڈ کر رہا ہوں. لیکن آفیشیل سرکاری ذرائع نے تصدیق کی ہے اس بات کی کہ بڑے پیمانے پر اس کے انتظامات کیے جا رہے ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ خطاب ٹیلی ویژن پر یا سرکاری میڈیا پر نہ نشر کیا جائے, بیکاز یہ کلوز ڈور میٹنگ ہے اور اس کی نشر و اشاعت اس طرح سے ممکن نہیں ہو سکے گی. اس کی جو تفصیل ہوں گی میں وہ آپ کو نیکسٹ ولاگ میں بتا دوں گا. لیکن بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی, اصل خطاب کی تیاری تو ابھی باقی ہے اور اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. 24 ستمبر یعنی اب سے تقریباً 3 سے 4 دن کے بعد 24 ستمبر کو ہونے جا رہا ہے عالمی رہنماؤں سے اہم خطاب. اور جیسے ہر سال اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سیشن سے وزیر اعظم خطاب کرتے آئے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ وہ جب کشمیر کا معاملہ شروع ہوا اس وقت بھی انہوں نے نیو یارک میں UN ہیڈ کوارٹر میں کھڑے ہو کر خطاب کیا. اب ایک بار پھر اسی قسم کے خطاب کی تیاری ہو رہی ہے, لیکن اس بار معاملہ کشمیر کے ساتھ ساتھ افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے بھی ہے. اور پرائم منسٹر عمران خان کو دعوت دی گئی تھی اجلاس میں شرکت کی, لیکن چونکہ یہ سارا سیشن کووڈ کی وجہ سے ورچوئل کر دیا گیا اس لیے وزیر اعظم امریکہ روانہ نہیں ہو رہے. لیکن پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ ورچوئلی اس سیشن سے ایڈریس کریں گے, اور اس بار جو تھیم رکھی گئی ہے UN سیشن کی وہ ہے بلڈنگ ریزیلینس تھرو ہوپ, یعنی کرونا سے نمٹنے کے ساتھ ساتھ معاشی استحکام اور انسانی حقوق کا احترام. تو جہاں پر انسانی حقوق کے احترام اور معاشی استحکام کی بات آئے گی وہاں پر وزیر اعظم عمران خان افغانستان کے مسئلے کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں. اور اس سلسلے میں سرکاری ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم نے پوری تیاری کر رکھی ہے اور ان کا خطاب ہونے جا رہا ہے بہت ہی اہم. کشمیر کے ساتھ ساتھ اس بار افغانستان کی صورتحال پر کھل کر بات ہوگی اور امریکی صدر جو بائیڈن سمیت دنیا کی اہم طاقتوں کو UN پلیٹ فارم سے ایک مؤثر پیغام دیا جائے گا اور افغانستان کی صورتحال کو نارمل کرنے کے لیے عالمی برادری پر زور ڈالا جائے گا. آگے بڑھتے ہیں. جو کوئی نہ کر سکا وہ وزیر اعظم عمران خان نے کر دکھایا. یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ امریکی صحافی کہہ رہے ہیں جن کا اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر کافی چرچا ہو رہا ہے. امریکی صحافی گلین بیک نے سوشل میڈیا پر افغانستان سے انخلا میں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے کی جانے والی مدد کی کہانی بیان کرتے ہوئے کہا کہ مشکل صورتحال میں کئی عالمی رہنماؤں سے رابطہ کیا لیکن کوئی بھی مدد کو نہ آیا, اور جو کوئی نہ کر سکا وہ وزیر اعظم عمران خان نے کیا. انہوں نے افغانستان سے صحافیوں اور امریکیوں کے انخلا میں مدد پر وزیر اعظم عمران خان اور پاکستانی عوام کا شکریہ ادا کیا ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ جب مشکل وقت میں دنیا بھر کے رہنماؤں سے رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ ہم کسی طرح سے افغانستان سے نکل جائیں تو کسی نے بھی ہمیں مؤثر جواب نہیں دیا. لیکن جب پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان سے مدد کا کہا تو انہوں نے نہ صرف عسکری اور سول وسائل فراہم کیے بلکہ مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی. صرف یہی نہیں, خط کے اختتام پر انہوں نے کہا کہ پاکستانی عوام اور وزیر اعظم کی طرف سے کی جانے والی مدد کا شکریہ الفاظ میں ادا نہیں کیا جا سکتا. کہنے کو یہ ایک چھوٹی سی کوشش تھی, لیکن وزیر اعظم کی ایک کلیئر پالیسی تھی کہ افغانستان سے انخلا کے معاملے پر پاکستان کو حد درجے تک فیسیلیٹیٹو رول ادا کرنا ہے, اور اسی رول نے پاکستان کو عالمی سطح پر بہت اہم مقام دلوایا ہے. صرف یہ تو امریکی صحافی کا ایک لیٹر ہے, اس کے ساتھ ساتھ کتنے عالمی ادارے ہیں جنہوں نے خط لکھ لکھ کر پاکستان کے کردار کی تعریف کی ہے. آگے بڑھتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ جب میں آپ سے اس وقت بات چیت کر رہا ہوں تو پاکستان اور امریکہ کے درمیان قائم ہونے والے پہلے ورکنگ گروپ کا ایک بہت ہی اہم اجلاس اس وقت بھی جاری ہے. یہ ولاگ شروع کرنے سے پہلے میں نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی ملک امین اسلم صاحب سے رابطہ کیا اور ان سے کچھ تفصیلات لیں, تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ ورکنگ گروپ جو ہے یہ نئی جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے بنایا گیا تھا پاکستان کے ساتھ ماحولیاتی شعبے میں تعاون کو آگے بڑھانے کے حوالے سے. تو امریکی صدر جو بائیڈن کے نمائندے جان کیری نے شرکت کی ہے اور پاکستان کی طرف سے ملک امین اسلم اس سیشن میں شریک ہوئے ہیں. اس سیشن کے آغاز میں ہی اس بات کے عزم کا اعادہ کیا گیا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو خاص طور پر ماحولیات کے شعبے میں اس فیلڈ میں آگے بڑھایا جائے گا. یہ کچھ مہینے پہلے ورکنگ گروپ قائم کیا گیا تھا تاکہ پاکستان, امریکہ, سعودی عرب اور اس جیسے بہت سارے ممالک جو کلائمیٹ کے میدان میں آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جا سکے اور کوششوں کو آگے بڑھایا جا سکے. تو پاکستان کو چونکہ مرکزی حیثیت حاصل ہے ہمارے کلائمیٹ ایکشن پروگرام یا کلائمیٹ ایکشن پلان کے تحت, تو جب بھی کہیں پہ یہ بات ہوتی ہے کلائمیٹ سے متعلق یا موسمیاتی تبدیلیوں سے متعلق تو پاکستان کو ضرور یاد کیا جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر اس سارے معاملے میں اہم کردار ادا کیا.
اور نہ صرف پاک امریکہ ورکنگ گروپ کا یہ اجلاس ہو رہا ہے بلکہ وزیر اعظم عمران خان کو بھی کلوز ڈور میٹنگ میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ دنیا بھر سے صرف 35 ممالک ہیں اور ایشیا سے صرف 3 ممالک۔ آپ صرف اس بات کا اندازہ اسی چیز سے لگا لیں کہ پاکستان کو کتنی اہمیت دی جا رہی ہے۔ جو ایک فون کال کے معاملے کے اوپر تنقید شروع ہو جاتی ہے کہ فون کال نہیں ہوا تو ایسا لگا کہ سارے تعلقات ختم ہو گئے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ٹرمپ کے ٹائم پہ تعلقات بہت بہترین تھے، جس کا اظہار ٹرمپ اپنی زبان سے خود کیا کرتے تھے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ پاکستان کے ساتھ کبھی اتنے بہترین تعلقات ہمارے تھے جتنے آج کے ٹائم پہ ہیں۔ یہ ٹرمپ کے الفاظ تھے اس وقت جب وزیر اعظم کی ان سے ملاقات ہو رہی تھی۔ لیکن اس وقت واقعی یہ حقیقت ہے کہ افغانستان کی وجہ سے، افغانستان کے معاملے یا تنازع کی وجہ سے تعلقات میں اتنی گرم جوشی نہیں ہے یا وہ سرد مہری نظر آ رہی ہے، لیکن وہ وقت دور نہیں ہے جب پاکستان کے اس آفیشیل سٹینس کو انہیں ماننا پڑے گا، تسلیم کرنا پڑے گا۔ اگر پاکستان اسی طرح ڈٹا رہا اپنے موقف پر اور پیچھے نہ پڑے تو یہ لوگ خود بلائیں گے پاکستان کو۔ اور اسی طرح یہ کرکٹ کے میدان میں بھی انشاءاللہ ہوگا، ہم کسی کے پیچھے نہیں پڑیں گے کہ ہم سے آ کے کرکٹ کھیلیں، جس نے کھیلنی ہے وہ نیوٹرل وینیو پہ نہیں، پاکستان کے گھر آ کے یہاں پر کھیلے۔ تو ایک بات تو کلیئر ہے کہ اگر انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم نے پاکستان آنے کی حامی بھر لی آئندہ چند دنوں میں تو پھر پاکستان کی کرکٹ اور آگے مستقبل اس کا روشن ہے۔ لیکن اگر انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم نے آنے سے انکار کر دیا تو پھر پاکستان میں 2 سے 3 سال تک کرکٹ کا ریوائیو ہونا یا بحال ہونا بہت مشکل ہو جائے گا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، جو کرکٹ کے ایکسپرٹس ہیں ان کی زبان سے آپ کو بتا رہا ہوں، ان سے بات کر کے بتا رہا ہوں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم نہ آئی تو پھر پاکستان کرکٹ کے لیے مشکل لمحات ہوں گے۔ آپ لوگ دعا کیجئے کہ پاکستان کے لیے جو بھی ہو اچھا ہو۔ آج تک کے لیتے ہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔